يا خراب يا اطلقوا يا اطلقوا يا اطلقوا يا اطلقوا يا اطلقوا يا اطلقوا يا السلام علیکم جی آپ کا ہوسٹ محمد اقبال حاضر ہے اور یہ جو ہے خان صاحب کے گھر کا دروازہ ہے جس پہ جو ہے نہایت ہی بہت زیادہ ظلم ہوا گیا اور گورنمنٹ نے جو ہے اپنے جو ناجائز ہتھ کنڈے ہیں وہ استعمال کیے تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ الحمدللہ یہاں پہ پی ٹی اے کے جو ٹائیگرز ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں تو جتنی بھی ہماری ملائیشیا کے اوورسیز ہے وہ میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے ملائیشیا کی جتنی بھی کمیونٹی ہے وہ یہاں پہ پاکستان میں آئے اور ہمارے پاکستان کے جو خان صاحب لیڈر ہیں اور خان صاحب کا ساتھ دیں تاکہ پاکستان میں تبدیلی آ سکے يا سيدي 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 يا سيدي